زخمی میرا بلا من حال دیکھو آپ گئے زخمی میرا بلا لنگے قبر میں پاؤں میں بیڑی پلائی زندان مر گئی اے منہا کسی بھائی کو وہ غربت نہ دکھائے جو مجھ غریب نے دیکھی ہم اور آپ یہاں پہ تشریف فرما ہے یقین جانیے بہت سے صاحب اولاد ہیں اور وہ بھائی جن کی چھوٹی چھوٹی بہنیں ہیں خدا آپ کو وہ منصب سے دکھائے جو جناب سید سجاد نے دیکھا منحال سے کہتے ہیں زندان شام تھا میری بہن کا جنازہ تھا میرے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں تھی پیروں میں بیڑیاں تھی کیسے غسل دیتا کیسے کفن دیتا غربت سید سجاد آپ حضرات ملاحظہ کریں گے کہتے ہیں کہ میری بہن سکینہ جو زندان مر گئی اس ذات ہائے کتنا یہ مجبور کافی اس ذات ہائے کتنا یہ مجبور کافی سنجیر بستا ہاتھوں سے میت نیس